نئے پاکستان کے بعد نئے پنجاب کا بھی سفر شروع. پنجاب اسمبلی کے نو منتخب ارکان آج حلف اٹھائیں گے. اسپیکر رانا محمد اقبال ارکان سے حلف لیں گے. 16 اگست کو اسپیکر اور ڈیپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا. پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کیس کی تحقیقات میں بڑی پیش رفت. نیب کو خواجہ برادران سے متعلق مزید اہم ثبوت مل گئے. ذرائع کا کہنا ہے آشیانہ اقبال اور ایل ڈی اے سٹی میں خواجہ برادران کی مشاورت سے ٹھیکے دیے گئے. نیب نے خواجہ سعد رفیق اور سلمان رفیق کو آج طلب کر رکھا ہے. اقبال کے خواب کی تعبیر کا دن. گریٹر اقبال پارک میں بڑا جشن. فاؤنٹین ڈانسنگ کا شاندار نظارہ. روشنیوں سے اٹھیلیاں کرتا ناچتا گاتا پانی دیکھ کر شہری خوب محظوظ. رینجرز کے جوانوں کے بوٹوں کی گھن گرج. دشمن پر لرزہ تاری. آزادی کے دن واہگہ بارڈر پر پرچم اتارنے کی پروقار اور پرجوش تقریب. فضا اللہ اکبر اور پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی. ہر سو پاکستانی پرچموں کی بہار. پریڈ دیکھنے پاکستانیوں کی بڑی تعداد امڈ آئی. واہگہ بارڈر تقریب میں میوزیکل بینڈ نے رنگ جما دیا. برق رفتاری سے بندوقیں گھمانے کا شاندار مظاہرہ. ملی نغموں پر خوبصورت دھنوں نے حاضرین کے لہو کو مزید گرمایا. نگران وزیر اعلیٰ حسن عسکری کی مزار اقبال پر حاضری. فاتحہ خانی گارڈ آف آنر پیش کیا گیا. میئر سمیت اعلیٰ حکام بھی ہمراہ. ملکی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں. مہمانوں کی خطاب میں تاثرات قلم بند کیے. نگران وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے پاکستان کے استحکام اور امن کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے والے قوم کے ہیرو ہیں. ہمیں ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کر آگے بڑھنے کا عہد کرنا ہے. مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب. پنجاب رینجرز سے آرمی کے چاکو 54 دستے نے مزار اقبال پر گارڈز کے فرائض سنبھال لیے. جی او سی میجر جنرل شاہد محمود کی مزار اقبال پر حاضری. پھولوں کی چادر چڑھائی. فاتحہ خانی ملکی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعا. مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی لکھے. ماڈل ٹاؤن میں پرچم کشائی کی تقریب. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے پرچم لہرایا. ہم نے پاکستان کو عظیم ملک بنانا تھا مگر کشکول لیے پھر رہے ہیں. صوبائیت اور ذاتی پسند اور ناپسند سے الگ ہونا ہوگا. الیکشن میں دھاندلی کا کھوج لگانا ہوگا. شہباز شریف کا تقریب سے خطاب. جوش خطابت میں سب شرٹ پہنے بچے کو بھی اٹھا لیا. وکلاء برادری بھی پرجوش. ہائی کورٹ میں یوم آزادی کی پروقار تقریب. چیف جسٹس ہائی کورٹ جسٹس یاور علی نے پرچم کشائی کی. خواہش ہے پاکستان میں اتحاد ہو. ڈسپلن لازمی ہے. چیف جسٹس ہائی کورٹ کا خطاب. سیشن کورٹ میں بھی پرچم کشائی کی تقریب. پولیس کے چاکو 54 دستے نے سلامی دی. اور جشن آزادی کے رنگ ننی
दुनिया के संग, किसी ने सब्ज रंग की कैप पहनी तो किसी ने शर्ट, कौमी परचम के लिबास जेब, चेहरे पर पेंटिंग्स और बैनर्स लगाकर वतन से मोहब्बत का इजहार। लाहौर न्यूज ने बच्चों की तस्वीर के लम्हात को यादगार बना दिया।